بایا ٹھیک چھ کر ژٕ کیٛاہ چھُکھ دوٚپمُت ییٚکیٛاہ بہٕ چھُسے نیبرٕ کَنہِ اوٚتُے ژَٹہِ فون بَس ژوٚٹُم فون پٮ۪ٹھَے آیَم فون بیٚنہِ ہُنٛد دوٚپُن اَتے گژھان کرٛٮ۪کہٕ گَرِ مےٚ دوٚپمَس کیٛازِ دوٚپُن خبر. السلام علیکم دوستو, کل دیر رات گٔے شہر سرینگر کے مومن آباد علاقے میں اعجاز بھائی کو گھر میں گھس کر کیا گیا, قتل کیا ہے پوری تفصیل ہم آپ لوگوں کے سامنے ایک ویڈیو کلپ پلے کریں گے. ویڈیو کلپ پلے کرنے سے پہلے اگر آپ بھائی کے چینل پہ نئے آئے تو چینل کو سبسکرائب کر کے جانا, برائے انسانیت ویڈیو کو آخر تک دیکھنا تاکہ آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے کہ آج کل کیا کیا ہو رہا ہے. چلو دیکھو پہلے آپ اس ویڈیو کلپ کو, مزید بات کریں گے اس پر آگے. مکلے نہ پران کھانا نماز نہ واتان کھانا فجرس ان کیا پتہ قتل کت وان ون اگر کھانا نماز پران سہ دوٹ بنکن تل ون کیا بنے اتھ گھرے ون طوفان کرن تلک پہ کلو مار فانے گھر گھس کیا علاقہ سفید ماتم دن دہاڑے یہ بتائے کنس رنمت یہ لگی تھم ات پہ گیسس پہ کنس پہ سی پریشان بی برو کن مار انسان نبر پہ آئے اندر نفر مارن ٹروک مار امس ہسا کی چھری وور لگام یا شاخے لگ بالکل ہاٹس ہاٹس لگ بالکل بالکل. آج سے چند سال پہلے کی بات کی جائے کسی نے ایسا نہیں سوچا ہوگا کہ کشمیر کو یہ دن بھی دیکھنا پڑے گا. چلو اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس بھائی کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا کرے اور ان کے اس گھر والوں کو صبر جمیل عطا کرے. آمین یا رب العالمین. آپ لوگوں کی کیا رائے ہے اس واقعے کے متعلق کمنٹ بکس میں اپنی رائے سے ضرور آگاہ کر دینا. دیجیے کسی نیکسٹ ویڈیو تک اجازت, اپنے میزبان خان شوکت کو, تب تک اللہ حافظ.